के मुखिया रहे, इनके पास कोई भी पहुंचा तो कभी खाली नहीं जाने दिया। हारून रशीद नाम भी देखो ना कितना शानदार है। एक हारून रशीद सैयदी बहलोल नाना के दीवाने थे और दूसरा आपके गांव का हारून रशीद ये हिंद के राजा हजरत ख्वाजा के दीवाने हैं। कल बोलो मेरी दुआ है अल्लाह आपको दीवाना बना के रखे, पूरी बोलो घराने को दीवाना बनाए, आपकी नस्लों को दीवाना बनाए, आपके पूरे गांव वालों को, इलाके वालों को गरीब नवाज का दीवाना बनाए। हजरत एक चीज याद रखिएगा, अगर गरीब नवाज के मजार पर कोई गलती करता है तो उस आदमी की गलती है जिसने गलती की है। बोलो उस आदमी की गलती है जिसने गलती की है। लेकिन गरीब नवाज, अरे बोलो गरीब नवाज तो अल्लाह के वली है, अगर उनको कोई बुरा कहे या उनके खिलाफ बोले तो उससे बड़ा मर्दूद जहन्नमी अल्लाह का दुश्मन कोई नहीं है। अल्लाह फरमाता है कि जो मेरे वली से दुश्मनी रखे मैं उससे जंग का ऐलान करता हूँ। वो हदीस मैं आगे चल के सुनाऊंगा, पहले इस हदीस को सुनिए तबीयत बचा जाएगी। मैंने हदीस को सुना दिया है। बोलो मिशकात शरीफ कितना जल्दी बोलो, मिशकात शरीफ जिल्द नंबर 1 पेज नंबर 30। अरे बोलो, अरे बोलो पेज नंबर 30, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इसमें लगेगी कोई नहीं, हाँ कोई फीस नहीं है। बोलो पेज नंबर 30, इनाम कितना 5 लाख लाओ, झोला भरो पैसा। और मुसलमानों को धोखा मत दो, हदीस सुनाओ तो पूरी, ये नहीं कि कट पीस आधी सुनाया। इधर देखो बेटा, आधी हदीस सुनाई और आधी हजम कर गए, ऐसी गलती मत करो। मुसलमानों को धोखा मत दो, सुन्नी बनकर रहे। इजाजत है तो अब मैं आपको हदीस का मतलब बयान करूंगा। बोलो इजाजत है, अब मतलब सुनिए, कोई जाए नहीं, बिल्कुल अदब से बैठे, पूरी हदीस सुना दिया है, मतलब सुनने के लिए तैयार हो जाइए। गौर से सुनिए, नबी ने इरशाद फरमाया, आका ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत पर वो ज़माना जरूर आएगा, मेरी उम्मत पर वो ज़माना जरूर आएगा, वो वक्त जरूर आएगा, वो दौर जरूर आएगा जैसा बनी इस्राइल पर आया, जैसा बनी इस्राइल पर आया। जो काम बनी इस्राइल ने किया वही काम मेरी उम्मत के लोग करेंगे। जो हाल बनी इस्राइल का हुआ वही हाल मेरी उम्मत का होगा। अगर बनी इस्राइल में किसी ने अपने मां के साथ बदफेली की होगी, अगर बनी इस्राइल में किसी ने अपने मां के साथ बदफेली की होगी तो मेरी उम्मत में भी जरूर कुछ छोकरे होंगे जो उसी के रास्ते पर चलेंगे, उसी के नक्शे कदम पर चलेंगे, वो भी बदफेली करेंगे। आगे सुनिए, नबी फरमाते हैं वो लोग 72 फिरकों में बट गए, वो लोग 72 फिरकों में बट गए, मगर मेरी उम्मत के लोग उनसे दोस्ती करके 73 में बच जाएंगे। एक फिरका जन्नती, 72 जहन्नमी। ये 72 जहन्नम में इसलिए जाएंगे कि उसी बनी इस्राइल के 72 फिरकों से इनका कनेक्शन होगा, इनका ताल्लुक होगा, इनकी दोस्ती होगी। और एक फिरका जन्नती, सहाबा ने अर्ज किया वो कौन सा फिरका है? तो हदीस का सही मतलब ये है, वो फिरका जन्नती है कि लाख आंधियां चले, लाख तूफान आए, लाख जमाना रंग बदले, मगर एक फिरका हमेशा मेरे रास्ते पर, सहाबी के रास्ते पर कायम रहेगा। इस हदीस को सुन चुके
تو ایک بھی ہاتھ نیچے نہ رہے. ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. بولو سب لوگ اٹھاؤ بیٹا. ہاتھ اٹھانے کا مطلب ادھر دیکھو, ہاتھ اٹھوانے کا مطلب آپ سے انعام نہیں مانگ رہا. ہاتھ اٹھوانے کا مطلب یہ ہے آپ مچھر سے بچے رہے. موہنیا کے علاقے میں بڑا بڑا مچھر, اور وہ بھی ڈینگو مچھر ہے. موہنیا کے علاقے میں جب چلو چھوٹا مچھر نہیں ہے, بڑا بڑا ڈینگو مچھر. ہر پارٹی والا اپنا دھواں لے کے چھوڑ رہا ہے, لیکن مچھر مرنے کا ہم نہیں لے رہا ہے. تو جاگ کے رہیے اور بولو سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے. سونے والوں جاگتے رہیو, چوروں کی رکھوالی ہے. تو ذرا اپنے آپ کو جاگ کے رہیے اور بیدار رہیے. میری طرف دیکھیے, میں نے آپ کو حدیث تو سنائی, لیکن ہمیں لگتا ہے آپ پورا مطلب نہیں سمجھے, آدھا سمجھے. بچے کو گود میں بیٹھائیے. ماشاءاللہ یہ بچہ بیٹھا ہوا ہے, آپ کا بیٹا میرا بیٹا, آپ کا بچہ میرا بچہ. کسی بھی بچے کو جلدی ڈانٹیے مت, پیار سے سمجھائیے, محبت سے سمجھائیے. ادھر دیکھیے, آپ نے حدیث سن لی, آدھا مطلب سمجھ گئے, لیکن آدھا بھی باقی ہے. نبی نے کیا کہا پھر سے سمجھیے, پھر سے سمجھیے. نبی نے کیا کہا کہ میری امت پر وہ زمانہ ضرور آئے گا, کنفرم آئے گا, جیسا بنی اسرائیل پر آیا. جیسا بنی اسرائیل پر آیا. بنی اسرائیل کون ہے آپ کو پتا ہے؟ جتنے عیسائی ہیں یہ سب بنی اسرائیل سے ہیں. جتنے یہودی ہیں یہ سب بنی اسرائیل سے ہیں. جتنے عیسائی ہیں سب بنی اسرائیل سے ہے. جتنے یہودی ہیں سب بنی اسرائیل سے ہے. اور نبی نے کیا کہا کہ میری امت پر وہ زمانہ ضرور آئے گا جیسا بنی اسرائیل پر آیا. جو کام ان لوگوں نے کیا وہی کام میری امت کے لوگ کریں گے. جو حال ان کا ہوا وہی حال میری امت کا ہوگا. اگر اس میں کسی چھوکرے نے اپنی ماں کے ساتھ بدفعلی کی ہوگی تو میری امت میں بھی کچھ چھوکرے ضرور ہوں گے جو اس کام کو انجام دیں گے. آگے سنیے, نبی فرماتے ہیں وہ لوگ 72 فرقوں میں بٹ گئے. کتنے میں جلدی بولو, آپ لوگوں کو پتا نہیں تھا, آج سن لیجئے, وہ لوگ 72 فرقوں میں بٹ گئے, لیکن میری امت ان سے دوستی کر کے 73 میں بٹے گی. ایک فرقہ جنتی, 72 جہنمی. یہ 72 جہنم میں اس لیے جائیں گے کہ نام تو عبداللہ ہوگا, نام تو سلمان ہوگا, نام تو خورشید ہوگا, نام تو محمد ہوگا, مگر چال چلن, کردار, کریکٹر, سوچ, نظریہ, ان کا دل دماغ سب یہودی بن چکا ہوگا. بس نام کے مسلمان ہوں گے, اندر سے سب یہودی ہوں گے. آپ نے غور نہیں کیا, پورا فلسطین برباد ہو گیا, غزہ برباد ہو گیا, لوگ تماشائی بن کر دیکھتے رہے. زور سے بول, لوگ تماشائی بن کر دیکھتے رہے. غزہ کے بچے یتیم ہو گئے, عورتیں بیوہ ہو گئی, 1 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے. لیکن عرب کے بادشاہ اپنے ہاتھوں میں چوڑیاں پہن کر تماشا دیکھتے رہے. کسی نے غزہ کی طرف سے کھل کر حمایت نہیں کی. قسم خدا 57 کنٹری مسلمانوں کی ہے. اگر یہ ایک ساتھ اپنی آواز بلند کرتے اور اسرائیل کا بائیکاٹ کرتے تو اسرائیل کو حملہ کرنے کے لیے 1000 مرتبہ سوچنا پڑتا. لیکن یہ عرب کے بادشاہ مرغا کھانے میں مست رہے, پلاؤ, بریانی, ارے بولو بریانی اور چکن فرائی کھانے میں مست رہے, موج مستی کرنے میں مست رہے. غزہ کے بچے روتے رہے, عورتیں بلکتی رہی, لیکن کوئی پرسان حال نہیں. اس کی وجہ یہ کہ آج جو عرب کی کنٹری ہے اس کا حال یہ ہے کہ دیکھنے میں تو مسلمان لگ رہے ہیں,
لیکن اندر سے سب یہودی کے جال میں پھنس چکے ہیں. ارے زور سے بولو, اندر سے سب یہودی کے جال میں پھنس چکے ہیں. پورے عرب پر قبضہ اب یہودی کا ہے. ابھی تو کچھ دنوں پہلے عراق برباد ہوا, اس کے بعد افغان برباد ہوا, ابھی فلسطین برباد ہوا. سب کا نمبر ایک نہ ایک دن آئے گا. یاد رکھیے, جو ظلم کے خلاف تماشائی بن کر کھڑا رہے گا, اللہ کا عذاب اس آدمی پر بھی آئے گا جس کے اندر اتنی طاقت تھی کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائے, مگر آواز نہیں اٹھائی تو اللہ کا عذاب اس پر بھی آئے گا. میں وہ حدیث سناتا ہوں, پھر آپ کو اگلی گفتگو کرتا ہوں. اجازت دیجیے تو وہ حدیث بھی آپ کو سنا دوں تاکہ آپ لوگ چوکنا رہے, ہوشیار رہے. آج گاؤں کا بچہ تاش کھیلتا ہے, مکھیا جی گزر رہے ہیں, دیکھ کر نظر چرا لیتے ہیں. ارے بولو,